بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم، ایکو ٹی وی سے حاضر ہوں. اور ناظرین، آپ لوگ کو میں بتاتا چلوں کہ فروری کا لاسٹ ویک میرا قیام ہے دبئی میں. میں دبئی میں پورا ایک ہفتہ موجود ہوں گا. آپ اپنے حوالے سے کچھ بھی جاننا چاہیں، علم نجوم کی روشنی میں اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، پامسٹری کے حوالے سے، جیم سٹون کے حوالے سے، صدقات، وظائف، کچھ بھی جاننا چاہیں، میں دبئی میں موجود ہوں. آپ نمبر اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس نمبر پہ کال کر کے یا واٹس ایپ پہ میسج کر کے اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیں، اللہ حافظ.